الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشريعة المطهرة مقيسا للحلال والحرام والصلاة والسلام على من أرسله إلى الناس ليطهرهم عن دنس الكفر والنجاسة الأسلاب والأزلام وعلى آله وأصحابه وأتباع البررة الكرام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليلة القدر خير من ألف الشهر صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قرآن مجيد کی ایک اہم سورت سورة القدر اس کے ایک آیت تلاوت کی گئی اور ایک حدیث شریف اور اس مضمون کے اس لیے منتخب کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے رمضان کا خیر و برکت والا مہینہ ہمیں عطا فرمایا اس کے دو عشرے تقریباً مکمل ہو چکے پہلا عشرہ یعنی پہلے دس دن جس کو عشرہ رحمت کہا گیا وہ اختتام کو پہنچا اس کے بعد کہ دوسرا عشرہ آج غروب شمس تک سورت کے ڈوبنے تک یہ بھی مکمل ہوگا اس کو عشرہ مغفرت کہا گیا ہے اور جس عشرے کا آغاز ہوگا آخری کے دس دن اس کو اتقم من النار یعنی جہنم سے آزادی کا عشرہ کہا گیا ہے لیکن یہ ساری باتیں ان لوگوں کے لیے ہیں جنہوں نے اپنے پیدائش کے مقصد کو اپنے پیش نظر رکھا ہو جن کو اس بات کا احساس ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی اس لیے پیدا کیا تھا کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا تاکہ آزمائے کہ عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے اور جن لوگوں کو اس کا احساس نہیں ہے ان کے بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے اگر آپ ان سے پوچھیں تو بس وہ رات دن گزرتے ہیں ہفتے پھر مہینے اور سال گزر جاتے ہیں اور اللہ کا بلاوا آتا ہے لیکن یہ زندگی ایمان والے کی نہیں ہے عام لوگ جو باطل مذہب کے پیروکار ہیں یا مذہب کے نام پر چند خرافات انہوں نے انجام دے رکھے ہیں یا چند خرافات کو مذہب کہا گیا ان کو چھوڑ دیجئے ہمارا مذہب اختراعی نہیں ہے کسی کا گھڑا ہوا نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطا کردہ دین اور ہم سے اللہ تعالیٰ سوال فرما رہے ہیں افحسبتم انما خلقناکم عبثا کیا تم نے گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے تم کو بیکار پیدا کیا وانکم الینا لا ترجعون اور تم ہماری طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے ہمارے پاس سوائے اس کے اور کوئی دوسرا جواب نہیں ہے کہ بے شک اے اللہ آپ نے ہم کو بیکار پیدا نہیں کیا اور آپ کے طرف آنے کے بغیر کوئی دوسری راہ بھی نہیں ہے کوئی چارہ کار بھی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو جو خیر الامم ہے تمام امتوں میں سب سے افضل اور بہتر کچھ ایسے گولڈن چانس اور سنہری مواقع عطا فرمائے ہیں کہ وہ عمل تھوڑا کرتی ہے اور ثواب زیادہ پاتی ہے چنانچہ عام طور پر شب قدر کا بیان 27ویں شب میں ہوتا ہے ہمارے پاس اور سمجھتے ہیں کہ 27ویں شب شب قدر ہے اور آج اس عنوان کو اس لیے منتخب کیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شب قدر کو رمضان کے اخیر عشرے کی تاق راتوں میں تلاش کرو تاق راتیں یعنی بے جوڑ راتیں 21
23, 25, 27 और 29. और यह रात क्यों दी गई? روایت میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل کے ایک عابد کا تذکرہ فرمایا جو دن بھر جہاد میں مشغول رہتا قتال میں اور رات بھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور عبادت کے اندر مشغول رہتا، 1000 سال تک اس کا یہ عمل چلتا رہا، 1000 مہینوں تک. صحابہ اکرام کو اس پر بہت تعجب ہوا کہ واقعی کیا عابد ہوگا کہ اتنی لمبی مدت تک وہ قتال میں اور رات بھر عبادت کے اندر مصروف رہتا. اللہ تعالیٰ نے سورہ قدر نازل فرمایا، ارشاد فرمایا، اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، ہم نے اس قرآن مجید کو قدر کی رات میں اتارا ہے، شب قدر میں اتارا ہے. اور یہ قرآن ہی کا مقام ہے کہ قرآن جس سینے میں آیا وہ سینہ مبارک و منور ہو گیا. اسی لیے آتا ہے کہ من قرأ القرآن وحفظه ودخل الله الجنة، جس نے قرآن کو پڑھا اور اس کو حفظ کیا اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے پہلے مرحلے کے اندر. اور اس کے خاندان کے ایسے 10 آدمیوں کو اللہ جنت نصیب فرمائیں گے جن کے لیے جہنم میں جلنا واجب ہو گیا تھا. آج ہمارے پاس نہ حافظ قرآن کی اہمیت ہے نہ حفظ قرآن کی اہمیت ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی حافظ قرآن بنے گا تو کھائے گا کیا؟ اور اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، روئے زمین پر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کے رزق کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر نہ لے رکھا ہو. اور ایرے غیروں کی خدمت میں رہنے والا بھوکا نہیں مرتا، اور جس کی نسبت اللہ کے کلام کے ساتھ جڑ گئی ہے وہ بیکار ہو سکتا ہے؟ قرآن مجید کی نسبت کوئی معمولی نسبت نہیں ہے. اس کی مثال دی علماء کرام نے، آپ بازار میں جا رہے ہیں، کہیں ایک آدھ کپڑے کا تھان ملا آپ کو، بہترین قیمتی قسم کا اعلیٰ کوالٹی کا کپڑا تھا، کہیں پڑا ہوا ملا، آپ نے اس کو جھٹکا اور کندھے پر رکھ لیا، گھر لے جا کر اس کو استعمال کرنے لگے. اور اتفاق سے آپ مسجد میں آ رہے تھے اور مسجد کے صحن کے اندر ایک پھٹا پرانا غلاف ملا جس میں قرآن رکھا جاتا تھا، جس کو جزدان کہتے ہیں، پھٹا پرانا ہے، میلا بھی ہے. تو آپ اس کو یوں ہی چھوڑیں گے؟ اس کو جھٹکیں گے، صاف کریں گے، چومیں گے اور دھو کر کسی اونچی جگہ الماری کے اندر رکھیں گے؟ کیا وجہ ہے بھائی؟ شاندار کپڑے کا تھان ملا تو اس کو تو سرسری طور پر اٹھایا، اور پھٹا ہوا جزدان اگر ہے تو اس کو عزت و احترام سے اٹھا رہے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس غلاف کے نسبت قرآن مجید سے ہو گئی، اللہ کے کلام سے. کوئی آدمی آپ کو ایسا دیکھے گا جو جزدان سے الماری صاف کرتا ہوا نظر آئے تو آپ اس کو پسند کریں گے؟ فین صاف کر رہا ہے جزدان سے مسجد کا، الا کہ کوئی بیچارہ با ادب نہ ہو، بے ادب ہو تو اور بات ہے، لیکن قرآن سے اس کی نسبت ہو گئی. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس قرآن مجید کو قدر کے رات میں اتارا، تو قرآن مجید جس سینے میں آیا وہ سینہ منور ہو گیا، جس مدینے میں آیا وہ مدینہ تو نبی بنا. قرآن مجید مکے اور مدینے میں اترا ہے، کچھ آیتیں سفر میں بھی اتری ہیں، وہ ایک الگ بحث ہے کہ مکی صورتیں اور مدنی صورتیں کیا ہیں، ہم کو معلوم بھی نہیں ہو. قرآن مجید کبھی پڑھے تو اس کے اوپر آپ لکھا ہوا دیکھیں گے کہ یہ سورہ مکی ہے اور یہ سورت مدنی ہے. محققین نے فرمایا کہ مکی سورت کا مطلب ہجرت سے پہلے جو قرآن نازل ہوا اس کو مکی کہا جاتا ہے، اور ہجرت کے بعد جو نازل ہوا مدنی، چاہے سفر میں ہو پھر مدینہ منورہ میں ہو. تو جس مدینہ میں قرآن آیا الحمدللہ وہ مدینہ منور بنا، جس ذات گرامی پر قرآن اترا وہ امام النبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن مجید کے نانے والے نزل ابی الروح الامین حضرت جبرائیل امین، اور قرآن کے سب سے پہلے مخاطب وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن کو قدر کی رات میں اتارا ہے، شب قدر میں اتارا. اب آپ کہیں گے کہ قرآن تو 23 برس میں اترا ہے، اور واقعی 23 برس میں اترا ہے، کبھی ایک آیت، کبھی 2 آیتیں، کبھی 4 آیتیں، کبھی کوئی چھوٹی مکمل صورت. تو پھر 23 برس میں قرآن اترا تو شب قدر میں اترنے کا کیا مطلب؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن کا نزول 2 طرح کا ہے، ایک لوح محفوظ سے آسمان دنیا تک، اور پھر وہاں سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک. تو لوح محفوظ سے جو قرآن اترا ہے آسمان دنیا تک وہ شب قدر میں اترا ہے ایک ساتھ،
اور وہاں سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک 23 برس کی مدت میں اترا. اللہ فرماتے ہیں نازلنا فی لیلۃ القدر, ہم نے قرآن کو قدر کی رات میں نازل کیا. اور آگے پوچھا وما ادراک ما لیلۃ القدر, آپ کو معلوم بھی ہے کہ قدر کی رات کیا ہے؟ ایسا انداز کبھی اختیار کرتا ہے آدمی تو اس کو معلوم ہوا کہ کیا ہوا؟ ڈائریکٹ بولنا چاہیے تھا نا, ایسا ہوا وہ نہیں بولتا, تجھے معلوم ہے کیا ہوا؟ یہ انداز تخاطب اس چیز کی اہمیت کو, اس کی افضلیت کو اجاگر کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ کو معلوم بھی ہے کہ قدر کی رات کیا ہے. پھر خود اللہ نے بتلایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر, قدر کی رات 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے. یوں نہیں فرمایا 1000 مہینوں کے برابر ہے. خیر من الف شهر, 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے. اور 1000 مہینے کے کتنے ہوتے ہیں؟ 83 سال 4 مہینے ہوتے ہیں. اگر کسی خوش نصیب کو ایک شب قدر بھی مل جاوے تو ماشاءاللہ 83 سال کی عبادت اس کو مل گئی, 83 سال 4 مہینے کی. اور فرمایا ہی حتى مطلع الفجر, شب قدر ایسی نہیں کہ آدھا گھنٹہ کہیں آئی اور چلی گئی, 10 منٹ آئی اور چلی گئی. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جمعہ کے دن ایک گھڑی اللہ نے ایسی رکھی ہے کہ جس میں ایمان والے کی دعا قبول ہوتی ہے. اب کب ہے اس کو اللہ نے چھپا دیا, جیسے شب قدر کو چھپایا. اب بعضوں کے ذہن میں خیال ہوتا ہوا کہ بھائی جب اتنی اہمیت والی رات ہے تو بتا دینا چاہیے تھا تاکہ ہم ایک رات عبادت کر کے ماں باپ کی سو جاتے تھے, جیسا 10 دن میں شبی نہ پڑھ کر چھٹی کر رہے ہیں بعض لوگ, 3 دن میں پڑھ کر چھٹی کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے, خزانے کو چھپایا جاتا ہے, روڈ کے اوپر نہیں پھینکتے خزانے کو. بچپن میں ہم نے کہانی پڑھی تھی کہ ایک کسان نے مرتے ہوئے اپنے بچوں کو وصیت کی, 2 بیٹے تھے اور نہایت عیدی تھے, بے انتہا سست. آج کل ہماری قوم کا ترہ بن گیا, سب سے زیادہ سست ہمارے قوم کے اندر ہے, نہ دین کے نہ دنیا کے, ماں باپ کے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں شادی ہو کے 4-4 بچے ہونے تک. تو اس طرح 2 بیٹے عیدی وہ کسان کے. اس نے مرنے سے پہلے کہا کہ اپنا جو 1 ایکڑ کھیت ہے اس کے اندر میں نے خزانہ چھپا کر رکھا ہوں, لیکن میں جگہ بھول گیا اس کی, میرے مرنے کے بعد تم کھود کر نکال لینا. اب انتظار کر رہے ہیں بڈھا کب ٹپکتا نہیں مار تاکہ خزانہ تلاش کرے. کہا تھا اس نے میرے مرنے کے بعد, بڑے میاں کا انتقال ہو گیا, تجزیز و تکفین سے فارغ ہو گئے. اب انہوں نے خزانہ کھودنے کے لیے زمین کو کھودنا شروع کیا خزانے کی تلاش میں. ادھر دیکھا تھوڑا, ادھر دیکھا ادھر دیکھا, کہیں نہیں ملا. انہوں نے سوچا کہ ہے ہی کتنا 1 ایکڑ ہے, روزانہ تھوڑا تھوڑا کھودیں گے کہیں نہ کہیں مل ہی جائے گا. پورا کھیت یہاں سے وہاں تک کھود کر چھوڑ دیا, نہ اس میں خزانہ ملا نہ کوئی مٹکا نہ ہنڈی. کہنے لگے باپ نے مرتے مرتے بھی دھوکہ دے دیا ہے, ایسا باپ رہتا ہے. وہ بات چلتے چلتے جب شہر میں تذکرہ ہو گیا تو ایک دانا تھے بڑے میاں, بڑے فہیم و ذکی. انہوں نے کہا کہ ہمارے باپ نے مرتے مرتے بھی دھوکہ دے دیا, زندگی میں تو پریشان کیا اور کہا کہ خزانہ ہے, ہم نے کھود کر دیکھا یہاں سے وہاں تک کہیں خزانے کا سراغ نہیں ملا. اس نے کہا کہ نادانو تم نے تمہاری باپ کو سمجھانے بات کو ان کے, انہوں نے بڑی پتے کی بات کہی ہے, جب تم نے پورا کھیت کھود ہی دیا ہے تب اس کے اندر تھوڑا سا ناگر چلا لو, ہل چلا لو, کوئی بیج ڈالو, کوئی فصل آئے گی اور اس سے روپیہ پیسہ کہ یہی تمہارے لیے خزانہ ہے. تو وہ عیدی بچوں کے سمجھ میں آ گیا کہ واقعی ایسا کرنا چاہیے, تو خوش ہو گئے اور پھر اس کے بعد وہ کاشتکاری کے اندر لگ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے شب قدر کو اسی طرح چھپایا ہے کہ اگر کوئی شب قدر کا سچا متلاشی ہے تو اس کو 1 عشرے کے راتوں میں جاگنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. 1 عشرے کے جاگنا اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, چند گھنٹے صحیح. اگر شب قدر کے چند گھنٹے بھی مل گئے, کسی نے عشاء کی نماز باجماعت پڑھی ہے اور فجر کی نماز باجماعت پڑھی, اللہ تعالیٰ رات بھر کی عبادت کو اس کو ثواب عطا فرماتے ہیں. اچھا پھر یہ بھی دیکھیں کہ شب قدر کی تعین کیوں اٹھا لی گئی. بخاری شریف کی روایت ہے, حوالے کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنے گھر سے اس لیے نکلا تھا تاکہ تم کو میں شب قدر کی تعین بتلا دوں کہ وہ کون سی رات ہے, لیکن 2 آدمیوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا, اس جھگڑے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی تعین کو اٹھا لیا. شب قدر کیسے اٹھی؟ 2 مسلمانوں کے آپس میں جھگڑے کی وجہ سے. اب تم بولیں گے اچھا وہ صحابہ کرام بھی جھگڑتے تھے تو ہم جھگڑے تو کیا ہوا پھر, لیکن وہ جھگڑا بھی کیا تھا؟ بخاری شریف میں تفصیل موجود ہے. حضرت کعب اور عبداللہ بن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کے معاملے تھے, جھگڑا کچھ نہیں تھا, ایک نے ادھاری لی تھی دوسرے سے اور وقت ہو گیا, یہ مانگ رہے تھے تو ذرا زور سے آواز بلند ہو گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے اور فرمایا کہ میں کیا قصہ ہے,
کہا کہ انہوں نے کچھ پیسے ادھار لے لیے تھے، مدت ہوگی دے نہیں رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں دینا چاہتا ہوں، دینے کی نیت بھی ہے لیکن فی الحال پیسے نہیں ہیں، تو میں کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا موقع اور دو. بس اس میں تھوڑی سی آواز بلند ہو گئی، باقی اپنے پاس کے جیسا جھگڑا نہیں، شدھ مراٹھواڑے کے گالیاں اور پکڑم پکڑی مار دھاڑ. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ منافق کی نشانی یہ ہے، وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب جھگڑا کرتا ہے تو گالم گلوچ کے اوپر اتار آتا ہے، تیری میری ایسی ویسی کرتا ہے. آپ نے فرمایا کہ تم ایسا کرو کعب کہ آدھا کم کر دو، آدھا قرضہ معاف کر دو. کہا میں نے معاف کر دیا. ان سے کہا خم فخذی، اٹھیے اب آدھا کر دیجیے. یہ جھگڑا تھا لیکن اس کی وجہ سے شب قدر کی تعین اٹھا لی گئی. حضرت شیخ غری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اب ہمیں سوچنا چاہیے کہ جب شب قدر جیسی نعمت اللہ نے جھگڑے کی بنیاد پر اس کی تعین اٹھا لی، ہم لوگ جو جھگڑے کرتے ہیں جس کی وجہ سے کتنی خیر و برکت ہمارے گھروں سے اٹھتی ہوگی. کوئی گھر ایسا ہے جس کے اندر جھگڑا نہ ہو؟ الا ماشاء اللہ. اور جھگڑے بھی بنا کارن، بغیر کوئی خاص وجہ کے، اس نے دیکھ کر میرے طرف تھوک دیا تھا بولے، لہٰذا میں اس کے طرف دیکھ کر ایسا ہو گیا جھگڑا شروع. میاں بیوی کے بھی جھگڑے، وقتی طور پر چھوٹے موٹے باتیں ہوتی ہیں، اس کو ختم کر دینا چاہیے. جھگڑوں کی وجہ سے گھر میں کے رحمت خیر و برکت اڑ جاتی ہے. میاں بیوی کے جھگڑے کیسے ہوتے ہیں؟ ہم نے ایک مرتبہ لطیفہ پڑھا تھا، میاں بیوی کا آپس میں جھگڑا ہو گیا اور بات بند ہو گئی. اب ظاہری بات ہے بات بند ہو، کھانا پینا گھر میں تو سارے مسائل اشاروں میں چل رہا تھا معاملہ. اب اس کو جانا تھا سفر پر، ایک چھوٹی سی چٹھی لکھ دی اور کچن کٹے کے اوپر رکھ دیا کہ مجھے رات میں 4 بجے ہائی کورٹ بس سے اورنگ آباد جانا ہے، مثال کے طور پر آپ مجھے 4 بجے جگا دیجئے. تو صبح 8:30 بجے اٹھا وہ. بہت غصہ آیا کہ میں نے اس کو کچن کٹے پر چٹھی لکھی تھی کہ مجھے رات میں 4 بجے جگا دینا، لیکن اس نے نہیں اٹھا، اس کو میں دیکھتا ہوں. اس نے غصے میں اٹھ کر بیٹھا تو تکیے کے بازو میں ایک دوسری چٹھی پڑی ہوئی تھی، اس پہ لکھا تھا 4 بج گئے اٹھ جائیے، ٹیٹ فار ٹاٹ، 4 بج گئے اٹھ جائیے. تو ختم ہو گیا مسئلہ جھگڑا غصے. تو چھوٹی موٹی باتیں تو ہر گھر میں ہوتی ہیں، لیکن اس کو بیس بنا کر اتنا انتشار کہ تو تتکار کی نوبت آ جاوے، گالم گلو جو تر کے تعلقات تو قطعی نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یحل للمسلم ان یحجر اخاه فوق ثلاث، کسی مسلمان کو یہ مناسب ہی نہیں ہے، جائز ہی نہیں ہے کہ اپنے ایمان والے بھائی کو 3 دن سے زیادہ تر کے تعلقات کرے، چھوڑ دے. اور اس کا بہتر طریقہ تعلقات کے دوبارہ استوار کرنے کا کہ سلام کرے، اور جو سلام میں پہل کرے گا اس کو ایک نیکی اور زیادہ ملے گی. اور اگر سلام کا جواب نہیں دیتا وہ سامنے والا، تو یہ اس وعید میں سے نکل جائے گا. اب نہ جواب دینے والے کی ذمہ داری ہے، فرشتہ جواب دے گا اور یہ اس وعید میں سے نکل جائے گا. تو جھگڑے کی نوسط سے اللہ نے شب قدر کی تعین اٹھا لی. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے آخر کا اشرح ہمیں عطا فرمایا جو آج غروب شمس کے بعد سے شروع ہونے والا ہے، سورج کے ڈوبنے کے بعد سے. اب بہت سارے لوگوں کو نہ آخر کا اشرح یاد ہے نہ پہلا اشرح یاد ہے، 3 میں یاد ہے. اب لوگ پوچھ رہے ہیں مولوی صاحب 29 کا ہے کیا 30 کا ہے اس سال میں؟ بلکہ بعض لوگوں کو تو یہ بھی سنا پہلے روزے کو بولا اب 29 رہ گئے، بولے پہلے روزے کو کیا بولا اب 29 رہ گئے. اور صحابہ کرام کی کیا صفت تھی؟ 6 مہینے رمضان کا انتظار کرتے، اور رمضان میں عبادتیں کرنے کے بعد 6 مہینے تک اس کے قبولیت کی دعا کرتے تھے، اس کے قبولیت کی. اور حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ بار بار اس کا مذاکرہ ہونا چاہیے. حضرت فرماتے ہیں کہ جس شخص کا رمضان صحیح ڈھنگ سے گزرا اللہ کی عبادت و طاعت کے اندر، رمضان کی عبادتیں روزہ و تراویح کے ساتھ اور اپنے ظاہر و باطن کے تزکیے کے ساتھ، اس کے اثرات مرتب ہوں گے کہ اللہ اس کا پورا سال صحیح گزاریں گے. رمضان کے اثرات پورے سال پر پڑتے ہیں. اور اگر کسی نے رمضان کی ناقدری کی، لاوبالی پن کے اندر اس کی زندگی گزری، اس کو احساس ہی نہیں ہے، اس نے کہ صرف کھانے پینے کے اوقات بدل دیے، ٹائمنگ چینج کر دی، فرما کے بعد میں اس کو خیر کی توفیق نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا رمضان کے بعد بعض لوگوں کی زندگی میں تبدیلی آتی ہے، اور بعض لوگ جہاں سے سفر کا آغاز کیا تھا وہیں پر ہوتے ہیں. تو اس ملفوظ کے روشنی میں اس کا جائزہ لینا چاہیے. تو رمضان کا آخر اشرہ آج سورج کے غروب ہونے کے بعد سے شروع ہو رہا ہے، جس کو اشرہ اتقم من النار کہا گیا، جہنم سے آزادی کا. اور سب سے بڑی کامیابی یہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. غور کیجیے اس آیت کے اوپر، جو شخص جہنم سے بچا دیا گیا
اور جنت میں داخل کیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. فمن زحزح عن النار وہ دخل الجنہ, جو جہنم سے بچایا گیا, ہٹایا گیا اور جنت میں داخل کیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. اور دنیوی زندگی تو بس صرف ایک دھوکے کا سامان ہے, عمر حیات و دنیا الا متاع الغرور. اب اللہ تبارک تعالیٰ نے آخری اسلام کو عطا فرمایا اس کے ایک ایک لمحے کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. اور اس کے قدر کیا ہے, اگر اللہ تبارک تعالیٰ کسی کو توفیق عطا فرمائے تو اعتکاف کرے. اعتکاف کے لغوی معنی ہے ثواب کی نیت سے اللہ کے گھر میں رکنا. اور اعتکاف کی تین قسمیں ہیں, ایک اعتکاف واجب, دوسرا سنت مؤکدہ علی الکفایہ, اور تیسرا نفل یا مستحب. واجب اعتکاف کیا, اگر کسی نے منت مانی کہ اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں دو دن کا تین دن کا مدینہ مسجد کوری میں اعتکاف کروں گا, یہ اعتکاف واجب ہو گیا. اور اعتکاف واجب کے لیے روزہ ضروری ہے, یہ مسئلہ سن لیجیے آپ. اب ہمارے پاس اعتکاف کی نیت کون کرتا ہے, زیادہ سے زیادہ یہ کہ میں ایک بکرا کاٹوں گا فلاں کے نام کے اوپر, یعنی اللہ نے کام کیا اور نیاز کسی اور کے نام کی. اعتکاف واجب کے لیے روزہ شرط ہے, چاہے ایک دن کا کم از کم ہو, چاہے کسی بھی موقع پر ہو, یہ اعتکاف واجب ہے جس کو نظر کا منت کا اعتکاف کہتے ہیں. اور دوسرا اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ. سنت مؤکدہ علی الکفایہ کا مطلب یہ ہے کہ جس مسجد میں پنج وقتہ باجماعت نماز ہوتی ہے شرعی مسجد, وہاں پر محلے کے چند لوگوں کا معتکف ہونا ضروری ہے. آخر درجے میں کم از کم ایک آدمی تو اعتکاف میں رہنا چاہیے, اگر ایک بھی اعتکاف میں نہ رہے تو سارے محلے والے گناہ گار. اب عام طور پر لوگ مؤذن کو پکڑ کر بٹھا دیتے ہیں یا تو امام کو, تنخواہ تم لیتے ہیں اعتکاف بھی تم ہی کرو. اعتکاف کی اہمیت اگر ہمارے سمجھ میں آتی تو دس دن کے لیے کاروبار بند کر کے اللہ کے گھر میں پڑھنا آسان ہو جاتا. ہم نے دیکھا ہے اعتکاف کے اندر کیسے کیسے لوگ قربانیاں دیتے ہیں اور کیا کیا معاملہ ہوتا ہے. خصوصاً حرمین شریف کے اللہ تعالیٰ نے اعتکاف کے مناظر دکھلائے, کتنی جد و جہد اور مشقت کے ساتھ پوری راتیں جاگ کر اور صرف بسکٹ یا کوئی کھجور یا خبز جو وہاں پر حرم میں اندر لانے کی اجازت تھی, دس دس دن تک اللہ کے بندوں نے اس کے اوپر گزارا. کیونکہ اعتکاف کی مثال حضرت شیخ زکریا رحمتہ اللہ علیہ نے لکھی ہے, جیسے کوئی اپوشن کے لیے کہیں سرکاری آفس میں بیٹھتا ہے دھرنا آندولن, اور ایسے ننگوں کے پاس دھرنا آندولن کیا کریں گے جن کے ہاتھ میں خود ان کا کچھ نہیں ہے, یہ کیا دے سکتے ہیں. ایک مراٹھے کی کہاوت ہے, ہم شدھ مراٹھواڑے کے ہیں نا, اس لیے عرض کر رہا ہوں, ناگویا پشی اگڑ گیل رات بھر ہیویا نہ میل. سنا ہے کہ نہیں سنا ہے آپ نے, نہیں سنا ہے تو آج سن لیجیے. اپوشن کو جو بیٹھتے ہیں نا گورنمنٹ کے آفیسز وغیرہ کے اوپر, یہ چوروں کے دربار میں, وہ کیا کریں گے, وہ خود جو ہے نکمے ہیں, چور ہیں, بدماش ہیں. وہ موضوع الگ ہے, ابھی جو ملک کے حالات چل رہے ہیں اس کی وجہ سے طبیعت مقدر ہو رہی ہے, اور میں واٹس اپ فیس بک تو میرے پاس ہے ہی نہیں, خبریں میں نہیں دیکھ رہا, لیکن کبھی کبھار کوئی مسئلہ پوچھتے ہیں لوگ, اس کا جواب دینے کے لیے پھر میں واٹس اپ کھولتا ہوں تو یہ خبریں آتی ہیں تو دماغ متاثر ہوتا ہے. رمضان کے مبارک مہینے کے اندر کھرگون میں اور شاہجہان پوری کے اوپر دلی میں جو ظلم و تشدد ہوا ہے, یہ آہیں ضائع نہیں جانے والی, یاد رکھی. واتق دعوۃ المظلوم فإن لیس بینہ وبین اللہ حجاب, مظلوم کے بد دعا سے بچو, اس کے اور اللہ کے درمیان میں کوئی آڑ نہیں ہے. افطاری لے کر نکلا تھا ایک مرد بیچارہ کھرگون کے اندر, تین دن کے بعد لاش ملی ہے اس کی. اور دراصل یہ شعر ہے, سویا ہوا ہے, یہ حالات کو مقدر کرنا چاہتے ہیں. چند ایسے بدماش اور شریر قسم کے لوگ ہیں, سب ایسے نہیں ہیں. ہمارے مذہب نے شانتی اور امن کا پیغام دیا ہے, اس لیے ہم فساد نہیں چاہتے. تو بات یہاں سے چلی تھی کہ ایسے نااہلوں کے دربار پر کوئی آدمی اپوشن کے لیے بیٹھتا ہے, کئی دنوں کے بعد پھر اس کو ویسے اٹھنا پڑتا ہے, لیکن معتکف اللہ کے دربار میں گویا اپوشن کے لیے بیٹھ رہا ہے کہ بار الہ آپ جب تک میرے مسائل کا حل نہیں فرمائیں گے میں یہاں سے ٹلنے والا نہیں ہوں. اور قرآن کیا کہتا ہے, اب میں یوجب المستور اذا دعا ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض. ارے لوگو بتاؤ, مستر اور بے چین کی دعا کو کون قبول کرتا ہے؟ اللہ قبول کرتے ہیں. اور حدیث میں فرمایا کہ مظلوم کی بد دعا جب آسمان سے اوپر اٹھائی لی جاتی ہے تو اس کے قبول ہونے کے اندر کوئی تردد اور تعامل ہوتا ہی نہیں. تو معتکف گویا اللہ کے دربار میں پڑا ہوا ہے, اور پھر اس کا میٹر شروع ہو گیا. اسی لیے حضرت شیخ نے لکھا ہے فضائل رمضان پڑھیے,
کہ اگر کوئی رمضان میں آخر عشرہ کا اعتکاف کرتا ہے تو شب قدر اس کو پکی مل ہی جاتی ہے. وہ کیسے ملتی ہے؟ کیونکہ قرآن کی دو آیتیں ہیں. ایک آیت ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ جس میں قرآن اترا. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں ترجمہ؟ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اترا. اور دوسری آیت جو ابھی پڑھی گئی, انا انزلنا فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے قرآن کو قدر کی رات میں اتارا ہے. یہ دونوں آیتیں ملانے سے کیا نتیجہ نکلا؟ کہ قدر کی رات رمضان میں ہوتی ہے. اور حدیث نے تعین کی کہ رمضان کے آخر عشرے کی تاخراتوں میں تلاش کرو. لہذا اگر کوئی حالت اعتکاف میں سویا ہوا بھی ہے تب بھی اس کو شب قدر مل گئی. کچھ نہیں کیا, عبادت نہیں کر رہا, عشاء کی نماز پڑھا, تراوی پڑھی, سو گیا, پھر فجر پڑھا, لیکن حالت اعتکاف میں ہے, شب قدر اس کو مل گئی. کیونکہ اعتکاف خود ایک مستقل عبادت ہے. اسی لیے مسجد میں جو داخل ہونے کی سنتیں ہیں اس میں ایک سنت یہ بھی ہے پانچ میں سے, کہ ہم جب مسجد میں داخل ہو تو کہے بسم اللہ دخلت وعلی توکلت ونویت سنت الاعتکاف, کہ میں اللہ کا نام لے کر اللہ کے گھر میں داخل ہو رہا ہوں اور جتنی دیر رکوں گا میں نے اعتکاف کی نیت کی. یہ سنت غیر موقعہ ہے, جتنی بھی دیر مسجد میں رہے گا اعتکاف کا ثواب ملے گا. اور یہ دعا پڑھ لینی چاہیے. مسجد میں داخل ہونے کی پانچ سنتیں ہیں موٹی موٹی. اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا, پہلے بائیں پیر کا جوتا نکالے. مذہب اسلام اتنا کامل مذہب ہے جوتے پہنے نکالنے کے بھی آداب سکھاتا ہے. پہلے ڈاواں جوتا نکالے بائیں پیر کا, اس کے بعد پھر سیدھے پیر کا, ایک سنت ہو گئی. اس کے بعد دوسری سنت یہ ہے کہ درود شریف پڑھے, بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ یا صلی اللہ علیہ وسلم, جو بھی درود یاد ہے چھوٹا درود, دو سنتیں ہو گئی. تیسرا ہے کہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھے, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ آپ میرے لیے آپ کے رحمت کے دروازے کھول دیجیے. چوتھی سنت یہ ہے کہ مسجد میں سیدھا پیر پہلے داخل کرے. ہم اس کا اہتمام نہیں کرتے, یہ شاہی دربار ہے اللہ کا گھر, یہاں آنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں. اور پانچویں سنت یہ ہے کہ اعتکاف کی نیت پڑھے, بسم اللہ دخلت وعلی توکلت. اگر عربی میں نہ آتی ہو اردو میں دل میں نیت کر لے کہ اللہ میں جب تک آپ کے گھر میں ہوں میں معتکف ہوں, تو اب اس کے بعد مسجد میں نماز پڑھ رہا ہے نماز کا بھی ثواب ملے گا اور اعتکاف کا بھی ثواب الگ سے ملے گا. کیونکہ مساجد کی اہمیت اور ہوتی ہے. قرآن نے کہا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, مساجد اللہ کے گھر ہیں, اللہ کے علاوہ کسی اور کو یہاں پر مت پکارو. تو اللہ نے جن کو موقع دیا کچھ اپنے اوقات کو آگے پیچھے کر کے رمضان کے آخر عشرے کا اگر اعتکاف کرتے ہیں تو یہ سعادت اور فضیلتیں حاصل ہوتی ہیں. اللہ کے بندے محض اعتکاف کے لیے کتنے دور دراز کا سفر کرتے ہیں, اور جیسے مرد اعتکاف کر سکتے ہیں اپنے گھروں میں مسجد میں, عورتیں بھی اپنے گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں. یہ مسئلہ ہے. اب عورت کے لیے کیا ہے اعتکاف کی شکل, گھر والوں کو مسئلہ سمجھا دیں. جس گھر کے کسی ایک کونے کو انہوں نے مخصوص کر لیا وہاں بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت ذکر اللہ وغیرہ کریں, طبعی ضرورت کے لیے معتکف اپنے معتکف سے باہر نکل سکتا. طبعی ضرورت پیشاب پاخانہ, بس یہ ہے طبعی ضرورت. باقی جنازے کی نماز کے لیے اور کسی کے تجہیز و تکفین کے لیے نہیں جا سکتا. اور عام طور پر ابھی ہمارے علاقے میں جو اعتکاف ہے لوگوں نے اس کے مسائل نہیں سیکھے, نہ کہ کوئی علماء ساتھ میں ہو, وہ جہاں سے مسجد کا مین گیٹ شروع ہوتا ہے وہاں سے اعتکاف سمجھتے ہیں وہ. یعنی مدینہ مسجد کے اندر آ گیا وہ, باہر گیٹ جہاں فقیر بیٹھتے بھیک مانگنے والے وہاں سے سمجھتے ہیں اعتکاف ہے. وہ اعتکاف نہیں ہے, وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا. اعتکاف وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے شرعی مسجد ہے, جہاں چپل چھوڑ کر آپ مسجد کے اندر آتے ہیں وہ حصہ معتکف. اب بغیر ضرورت کے باہر نہیں نکلے, ورنہ بعض لوگوں کو دیکھا گیا وضو خانے صاف کر رہے اعتکاف میں, کیا تو ڈبل ثواب دے. بولے کون سا؟ بولے وضو خانہ صاف کرنا کہ اعتکاف. بولا تمہارے اعتکاف ہی چلا گیا. کتنا ادب ہے اعتکاف کے اندر, کیسے باریک مسائل ہیں کہ اعتکاف کی حالت میں خاموش بیٹھنا مکروہ ہے. ایسا بیٹھا ہے یا تو ذکر اللہ یا سونا یا قرآن کی تلاوت یا مراقبہ, یعنی جو آداب ہیں. تو اب جب اتنے ساری باریکیاں ہیں تو اس کے اعتبار سے ثواب بھی زیادہ ملے گا. اب لوگوں کا ایک مزاج بن گیا کہ وہ عبادتوں کی طرف آمادہ نہیں ہو رہے ہیں, کیونکہ دنیا سے تلبس کی وجہ سے اتنی خواہشات دراز سے دراز ہو گئی کہ لام لو جو خب نادم اللہ تر, آپ کے انسان کے پیٹ کو خبرے کی مٹی بھر سکتی ہے. تو عورتوں کو بھی اعتکاف کے مسائل بتلائیں. البتہ شریعت نے گنجائش رکھی ہے کہ عورتیں اپنے گھر میں جس حصے کے کونے کو مخصوص کر رہے ہیں وہاں بیٹھ کر سبزی ترکاری توڑ سکتی ہیں, گھر کے کام کاج کر سکتی ہیں, چھوٹا بچہ ہے اس کی نگرانی کر سکتی ہیں. اور معتکف کے لیے اجازت ہے اعتکاف کرنے والے کے لیے کہ یہاں بیٹھ کر وہ بزنس کی باتیں کر سکتا ہے. عام لوگوں کے لیے اجازت نہیں ہے. فقہ نے لکھا ہے بغیر محضر المبیع,
یعنی دکان نہیں لگا سکتا یہاں لا کر مسجد میں، لیکن بول سکتا ہے فون کے ذریعے سے یا کسی کے ذریعے سے، وہ مال اگر آیا تو پہنچا دو اور یہ کرا دو، کیونکہ اعتکاف میں شریعت نے اس کی اجازت دی اور یہ بھی ماشاءاللہ عبادت بن گیا۔ تو مذہب آسان ہے، الدین یسر، لیکن ہم نے اس کو سمجھا نہیں۔ الحمدللہ اس مسجد میں بھی کچھ اللہ کے بندے اعتکاف کے لیے تیار ہیں۔ اگر ابھی بھی شام تک اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں داعیہ پیدا کرے، تھوڑی سی ہمت کر لیں، اللہ کے گھر کے اندر 8-10 دن پڑے رہیں، انشاءاللہ یہ عاجز کا میرا اپنا بھی ارادہ ہے اس مسجد میں اعتکاف کرنے کا، کچھ آپ رہیں گے تو انشاءاللہ سیکھنے سکھانے کا موقع ملے گا، ہم بھی ان سے کچھ سیکھیں گے، آپ سے سیکھیں گے۔ اللہ نے ایک موقع دیا، پتہ نہیں پھر عمر عزیز کب تک وفا کرے۔ ہم سب کا حال تو یہ ہے، عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئی، 2 انتظار میں، اور ایک وقت ایسا آئے گا۔ سورہ منافقون کی آخری آیت، لولا اخرتنی الی اجل قریب، بار الہ تم نے تھوڑا سا موقع اور کیوں نہیں دیا، میں بھی کچھ خیر خیرات نیک کام کر لیتا، صدقہ کر لیتا اور نیک بندوں میں شامل ہو جاتا۔ اللہ نے موقع دیا، اللہ ہم اس کے قدر کی توفیق نصیب فرماوے، اور شب قدر کے برکات سے اس کے ثمرات سے اللہ تعالیٰ تمام کو بہرور فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔